अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त अहबाब खैर व आफ़ियत से होंगे। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हमारा आज का जो टॉपिक है बड़ा ही अहम है और आजकल ये मसला बहुत ज़्यादा है। और टॉपिक जो है हमारा वो है नींद का कम आना या नींद ना आना, इंसोमेनिया भी कहते हैं इसे। और इसके ना आने की वजूहात क्या हैं और इसका इलाज क्या है। सबसे पहली बात तो एक ज़हन में रख लें कि जो इंसान नींद पूरी नहीं करता उसका फ़िटनेस लेवल कभी भी ठीक नहीं हो सकता। अल्लाह ताला का एक निज़ाम है। अल्लाह ताला ने दिन को काम करने के लिए बनाया, रात को सोने के लिए, आराम करने के लिए बनाया। जब हम पूरा दिन काम करते हैं हमारे जो आज़ा हैं वो थक जाते हैं, जिनमें हाथ, पाँव, आँखें, ज़ुबान, कान, टोटल सारी चीज़ें ये हमारी जो हैं ये वर्किंग कर कर के थक जाती हैं। तो जब हम रात को सोते हैं उसे होता क्या है, ये सारी चीज़ें रेस्ट करती हैं और सुबह बिल्कुल हर चीज़ फ्रेश और तवाना होती है। आप माशरे में देखते हैं कुछ लोग जो सफ़र के दौरान या वैसे 2-3 दिन ना सोए हों, तो जब उन्हें नींद आती है उन्हें नहीं पता होता कि हम लकड़ी के फट्टे पर पड़े हुए हैं या किस जगह पे सो रहे हैं। इसके बारे में एक वो पंजाबी का मुहावरा है कि जिदों नींद आई होवे तो फिर सूली ते भी आ जाती है। तो इसलिए नींद बहुत अहम है। जब आप सफ़र करें या कोई भी काम करें, 2-3 दिन आप सोएं ना, तो आपके हाथ पाँव हर चीज़ वर्किंग छोड़ देते हैं, आपसे कोई काम नहीं होता ढंग से। तो इसलिए नींद का पूरा होना बहुत ज़रूरी है। आजकल को जो नींद की सबसे बुनियादी वजह है वो है खुश्की का बढ़ जाना। जब दिमाग में खुश्की होती है इसके सबसे बड़ी वजह जो है वो है दायमी कब्ज़। और कब्ज़ की जो सबसे बड़ी वजह है हमारे खाने की टाइमिंग का ना होना। कभी हम नाश्ता करते हैं, कभी नहीं करते। दोपहर का खाना कभी 12 बजे, कभी 2 बजे, कभी 3 बजे, कभी खाया ही ना। रात का खाना हमने लेट खाना खाते ही सो जाना है। और हमारी लाइफ में फ़ास्ट फूड और बेकरी आइटम्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। सिगरेट है वो भी इसके लिए नुकसानदेह है, नस्वार जो है वो भी नुकसानदेह है। इसके लिए जो भी नशावर चीज़ें हैं, चाय का कसरत से इस्तेमाल करना, इससे भी नींद ख़त्म हो जाती है। तो ऐसी सारी चीज़ों से आपने पहले तो बचना है। अब इसमें असबाब जो हैं ज़हनी परेशानी, टेंशन, ब्लड प्रेशर का हाई होना, ये भी इसकी जो है वजूहात में शामिल है। गम में रहना हर टाइम, ये भी इनकी वजूहात में शामिल है। और आप माशरे में देखते हैं हमारे जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं, जब हमने भी बड़ी उम्र में जाना है, जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं वो अक्सर रात को नहीं सोते। और जब वो सोते नहीं हैं उनकी नींद कम हो के उनके साथ होता क्या है, फिर उन्हें गुस्सा, चिड़चिड़ापन, ज़िद। और आप माशरे में याद रखें जिनके अंदर गुस्सा बहुत ज़्यादा हो, चिड़चिड़ापन हो, ज़िद हो, उन्हें नींद की कमी होती है, क्योंकि उनके दिमाग के अंदर खुश्की पैदा हो जाती है। जब दिमाग के अंदर खुश्की पैदा हो जाए तो जब दिमाग के अंदर कोई बात आ जाए तो वो जल्दी निकलती नहीं है। अब होता ये है, इस तरह के लोगों के अंदर गुस्सा भी बहुत ज़्यादा होता है। आप घरों में देखते हैं सास या ससुर अपनी बहू के साथ या बेटी के साथ वो अक्सर औक़ात छोटी छोटी बात पे नोक चोक, उसमें सबसे बड़ा अहम मसला है अगर उनके अंदर खुश्की ना हो तो वो इस तरह लड़ाई झगड़े में, सारे मामलात में वो तहम्मुल से रहें। जब उनकी नींद पूरी होगी तो वो बड़े फ्रेश उठेंगे। अब उनकी नींद के लिए जो जितने भी बुज़ुर्ग हज़रात हैं, जब बुज़ुर्ग इंसान हो जाता है तो उसका जो होता है ना मिजाज, उसका मिजाज बन जाता है खुश्क और सर्द। और जब जहाँ पे खुश्की आती है वहाँ पे नींद नहीं सही आती। तो उनके अंदर रतूबात पैदा करें। जितने भी नींद के मसाइल हैं
اس میں جو بنیادی وجہ میں نے آپ کو اس کے اسباب بتائے ہیں ان کو دور کر دیں، انشاءاللہ نیند آنی شروع ہو جائے گی۔ اور نیند کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلا کام آپ نے کرنا ہے روغن بادام، بہترین چیز ہے، دودھ میں ڈال کے آپ 15 دن پلا دیں یا مہینہ، انشاءاللہ سکون کی نیند آئے گی۔ دوسرا کام کیا ہے؟ کیسٹر آئل، وہ بھی آپ دودھ میں یا گرم پانی میں ڈال کے پلا سکتے ہیں، اور جب روغن بادام پلانا ہو یا کیسٹر آئل پلانا ہو، کھانا کھانے کے 2-3 گھنٹے بعد پلایا جائے، اور اس کے بعد کوئی چیز نہ کھلائی جائے، انسان تھوڑی سی چہل قدمی کرے اور سو جائے۔ اس کے بعد زیتون آئل وہ دودھ میں ملا کے یا ہنڈیا زیتون آئل میں بنا کے وہ استعمال کروائیں، خشکی کا بہترین علاج۔ اس کے بعد کوشش کریں اس طرح کا جو مریض ہے اس کو دیسی گھی میں ہنڈیا بنا کے دیں۔ اس کے علاوہ سرسوں آئل، اس میں ادرک اور لہسن جلا لیں اور وہ صاف کر کے پون کے رکھ لیں، اس میں ہنڈیا بنا کے کھلائیں، اس کی جو نیند والا مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا۔ اس کے بعد ایک اور بڑا آسان حل ہے، میں نے آپ کو پچھلی ایک ویڈیو تھی اسگندھ ناگوری کی، اس میں بتایا تھا اسگندھ ناگوری اور برابر وزن دیسی تل وہ لے لیں، دونوں کو اچھی طرح گرینڈ کریں، 1 چمچ صبح 1 شام استعمال کریں، نہیں تو صرف رات کو سوتے ہوئے دودھ کے ساتھ استعمال کر لیں، چند دن سے انشاءاللہ سکون کی نیند آنا شروع ہو جائے گی۔ ایک بات اور یاد رکھیں، کھانے میں جن کو نیند کم آتی ہے ان کے اندر رطوبات کی کمی ہے۔ اب رطوبات کو پورا کرنے کے لیے اس کا ڈائٹ پلان جو ہے وہی ہونا چاہیے جس کے اندر رطوبتیں زیادہ ہوں۔ اس کے لیے صبح کا ناشتہ دلیا گندم، اس میں اگر وہ بادام کی گری اور سوگی بھی ڈالیں تو زیادہ اچھا ہے، دیسی گھی میں بنا کے وہ دلیا صبح ناشتہ کروائیں، یا سوجی کا حلوہ دیسی گھی والا وہ ناشتہ کروائیں۔ دوپہر میں کدو، توری، ٹینڈے، حلوہ کدو، شلجم، یہ ساری سبزیاں، ان میں سے کوئی بھی سبزی، یہ والی سبزیاں کھلائیں دیسی گھی میں بنا کے۔ اور پھلوں میں اس کے اندر آپ کیلا لے سکتے ہیں، سیب لے سکتے ہیں چھلکا اتار کے میٹھا ہو، اخروٹ لے سکتے ہیں، بادام کی گری لے سکتے ہیں، جتنے بھی رطوبات والے پھل ہیں سارے ہی لے سکتے ہیں، سارے اچھے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں استعمال کرنے سے کیا ہوگا، اب آپ نے جب ہنڈیا بھی بنانی ہے تو دیسی گھی میں بنانی ہے، اس سے انشاءاللہ 100% آپ 1 ہفتہ استعمال کر لیں یہ ساری چیزوں کو، انشاءاللہ نیند والا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جب نیند والا مسئلہ حل ہو جائے گا تو ہمارے جو بزرگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، ایمان والی لمبی زندگی دے، جب وہ سکون سے سوئیں گے، صبح اٹھیں گے، فریش اٹھیں گے، کسی کے ساتھ لڑیں گے بھی نہیں، زیادہ بولیں گے بھی نہیں، تو اس سے آپ کے گھروں کا ماحول بھی اچھا ہو جائے گا۔ اب یہ معاملہ ہے، اس میں ایک تو آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ دوسرا، جب آپ رات کو سونے لگیں تو دائیں سائیڈ پہ ایسے ہاتھ رکھ کے دائیں سائیڈ پہ سوئیں اور دعا پڑھیں، اللہم بسمک اموت و احیا، اور 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر، یہ تسبیح کر کے سوئیں۔ یہ تسبیح اتنی پیاری ہے، اس میں جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ وہ آئیں اللہ کے نبی کے پاس تو انہیں آپ نے بتایا کہ میں تھک جاتی ہوں، مجھے غلام کوئی دے دے، تو اللہ کے نبی نے ان کو یہ کلمات سکھائے، اور جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے یہ کلمات پڑھنے کے بعد سوتی تھیں تو بالکل گہری نیند سوتی تھیں اور تھکاوٹ بھی نہیں ہوتی تھی۔ جو میری بہنیں کام کر کے تھک جاتی ہیں یا بھائی، وہ یہ والی تسبیح ضرور کر کے سوئیں، تو انشاءاللہ ان کو ایک اچھی نیند بھی آئے گی اور سکون کی نیند بھی آئے گی، اور پوری رات انشاءاللہ عبادت میں گزرے گی۔ اس کے بعد ایک کام کریں، جب آپ سونے لگیں تو آپ محاسبہ کریں اپنا پورے دن کا، سوچیں، اور اس کے بعد 5 منٹ کے لیے ساری چیزیں علیحدہ سائیڈ پہ رکھ دیں، اور یہ سوچیں کہ ہمارا دل کیسے دھڑکتا ہے، ہمارے گردے کیسے ورکنگ کرتے ہیں، اپنے اندر جھانکیں کہ ہمارے اندر جو سسٹم اللہ نے بنایا ہے
وہ کیسے ساری ورکنگ کرتا ہے، جب آپ 5 سے 10 منٹ اندر کے بارے میں سوچیں گے انشاءاللہ آپ کو نیند بھی سکون کی آئے گی اور آپ کی زندگی میں سکون ہو جائے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں اور اس کو آگے شیئر بھی کر دیا کریں۔ جزاکم اللہ خیرہ فی الدنیا والآخرہ۔